نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کا میزبان اعجاز لطیف آپ سے مخاطب اور اخلاق کے موضوع پر سلسلے وار گفتگو چل رہی ہے اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے معزز مہمان قاری صہیب احمد صاحب اخلاق کے حوالے سے اخلاق کی تعریف اخلاق کے محاسن اخلاق کے ایک فرد کے اوپر جو اثرات اچھے اخلاق کے مرتب ہوتے ہیں ایک معاشرے پر جو اس کے اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور اخلاق کے جو اخروی نتائج اور ثمرات ہیں ان موضوعات پر کسی درجے میں بات ہو چکی ہے آج ہم گفتگو کے اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ چاہیں گے کہ کہا جاتا ہے کہ چیزیں اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہیں اگر اچھے اخلاق کے یہ سارے ہمیں اچھے نتائج ملتے ہیں تو اگر خدا نخواستہ کسی فرد کے اخلاق برے ہیں تو قاری صاحب اس کے لیے کیا نقصانات ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی امام غر المیامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ایمان یہ اللہ کی طرف سے ایک نور ہے اور روشنی ہے بے شک آج دنیا میں کوئی بھی پھول یا کوئی اچھی چیز جس برتن میں سجائی جاتی ہے وہ جتنا خوبصورت برتن ہوتا ہے اتنی اس کی سجاوٹ زیادہ ہوتی ہے اس نور کو سجانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو مخلوق سے تقاضا کیا ہے وہ اپنے دل کو خوبصورت بنانا ہے وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ یہ اخلاقی گراوٹ ہے کہ انسان اپنے دل کے اندر کسی کے بارے میں بغض رکھے اور اپنی نیت جو ہے وہ فاسد رکھے اپنے ارادے اللہ کی رضا کی بجائے لوگوں کی خوشنودی کری رکھے یا اپنے دل میں کسی کے بارے میں حسد پیدا کر لے اپنے دل میں کسی کے بارے میں بغض اور عصبیت پیدا کر لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم اللہ تعالیٰ تمہاری شکل و صورت کو نہیں دیکھتے کہ بنایا ہی اس نے فاحسن صورکم جب بنایا ہی اللہ تعالیٰ نے ہے تو وہ جانتا ہے کون کیسا ہے اور میں نے اس کو کیسے بنایا یہ ایک الگ بات ہے کہ انسان ہر وقت اپنے آپ کو خوبصورت بنانے کے چکر میں رہتا ہے اپنے حسن کا دیوانہ بنا پھر اپنے حسن کا دیوانہ بنا رہتا ہے وَلَا يَنْظُرُ إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ نہ ہی اللہ تعالیٰ تمہارے مال و دولت کو دیکھتے ہیں وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ اللہ رب العزت کی مبارک نظریں تو تمہارے دلوں پہ پڑتی ہیں اللہ کی نظریں دلوں پر پڑیں اور دلوں میں نہ جانے کیا کچھ ہو تو یہ اللہ کی نظروں کی توہین ہے تو جو اللہ کی نظروں کی توہین کرنا چاہتا ہے اس کو دنیا میں عزت کیسے مل سکتی ہے اس لیے ایک تو قلبی دنیا جو ہے اس کو درست کرنا ہوگا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ اہل النار خمسہ پانچ قسم کے لوگ جہنمی ہیں استغفر اللہ وذکر البخل والکذب والشنزیر بخل کا بھی تذکرہ کیا اور جھوٹ کا بھی تذکرہ کیا والشنزیر اور بد زبانی کرنے والا بدگو جو ہے اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں ان اللہ یبغض الفاحش المتفحش جو فحش گوئی کرنے والا ہے جو بری باتیں کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ کے ہم مبغوض ہے اور تیسری روایت کے الفاظ ہیں ان اللہ یحب معالی الاخلاق ویکرہ سفسافہا اللہ تعالیٰ جس طرح بلند اخلاق کو پسند کرتے ہیں گرے ہوئے اخلاق کو نا پسند کرتے ہیں بے شک
جب وہ اخلاق سے گری ہوئی باتیں اللہ کو پسند نہیں تو ایسا انسان اپنی قدر و قیمت بھی اللہ کے ہاں گرا لیتا ہے۔ اس لیے ایک بندہ مسلم ہمیشہ اس بات کو سوچتا ہے کہ میں اپنے ایمان اور روحانیت کو مینٹین کیسے کر سکتا ہوں، اس کو یہ غرض ہوتی ہے کہ میرا اللہ کے ہاں مقام کس طرح بنا رہتا ہے، وہ گالی ہو، وہ غیبت ہو، وہ تہمت ہو، وہ زبان کا بے جا استعمال ہو، یا اپنی زندگی کے ایسے رویے جس سے یہ سمجھ میں آئے کہ اس کو اسلام کی لگن نہیں یا اس کے اندر اللہ کا خوف نہیں، وہ اس طرح کے پہلوؤں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ بے شک اور جیسے کہ کہنے والے نے کہا نا کہ جو لوگ اخلاق سے اور ادب و آداب سے خالی ہیں وہ انسانوں کی قوم نہیں ہے، وہ تو ایک بھیڑ بکریوں کا ریوڑ ہے۔ ریوڑ بے شک، جس کو جب چاہو جیسے چاہو اور جدھر چاہو ہانک کر لے جا سکتے، ہانک کر لے جاؤ، کیونکہ انسان کے اندر یہ صلاحیتیں جو ہیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں، اچھا اخلاق ہے اور تہذیب ہے اور سنجیدگی ہے اور متانت ہے، یہ تو اخلاقی رویوں کو قبول کرنے سے آتی ہیں، تو اگر انسان ان سے خالی ہو جائے تو باقی بچتا کیا ہے۔ بے شک نو ڈاؤٹ۔ اچھا اب اس میں یہ تو دنیا کے اعتبار سے جو ایک پریشان کن صورتحال وہ معاشرہ فیس کرتا ہے، لیکن اس سے آگے بڑھ کر ابھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں پیشی بھی ہے، وہاں پر جو ہے جو برے اخلاق والے لوگ ہوں گے ان کا انجام کیسا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اخلاقی رویوں میں بگاڑ پیدا کر لیتا ہے، جھوٹ اس کی زبان پہ عام ہو جاتا ہے، یا یہ ہے کہ وہ غیبت کرتا ہے، یا یہ ہے کہ وہ اس طرح کے دیگر رویوں کو جو رذائل میں آ جاتے ہیں رویے ان کو اختیار کرتا ہے، تو اس کا انجام بھی بڑا بھیانک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، کہ جب میں معراج پہ گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے اور دوسرے شخص کے ہاتھ میں لوہے کی ایک سلاخ ہے۔ اچھا، فَيُشَرْشِرُ شِدْقَهُ إِلَىٰ قَفَا، اس کی باچھوں سے وہ چیرتا ہوا گدی تک لے جاتا ہے۔ استغفر، وَأَنفَهُ إِلَىٰ قَفَا، اور اس کے ناک میں وہ داخل کرتا ہے، چیرتا ہوا گدی تک لے جاتا ہے۔ استغفر، وَعَيْنَهُ إِلَىٰ قَفَا، پھر اس کی آنکھوں میں داخل کرتا ہے اور چیرتا ہوا گدی تک لے جاتا ہے۔ استغفر، میں نے پوچھا یہ کون ہے شخص، جواب ملا الَّذِي يَكْذِبُ الْكَذِبَ فَتُحْمَلُ عَنْهُ فِي الْآفَاقِ۔ استغفر، یہ ایسا جھوٹا انسان ہے جس کا جھوٹ معاشرے میں پھیل جاتا ہے۔ اور ساتھ لفظ کیا بولے، جبریل علیہ السلام نے جس کی ترجمانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، يُفْعَلُ بِهِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن تک اس کو یہی سزا دی جاتی رہے، ملتی رہے۔ ثُمَّ يَصْنَعُ اللَّهُ بِهِ مَا شَاءَ، پھر اللہ جو چاہیں گے کل قیامت کو اسے سزا دیں گے۔ یعنی یہ تو ایک ابھی نسبتاً ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بھی بڑی سزا سے اس کو دوچار کرتے ہیں، چونکہ جیسے اور سابقہ قوموں کے واقعات آتے ہیں کہ لہم فی الدنیا خزیوں ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، تو دنیا کی جو یہ ذلت و رسوائی ہے یہ تو بہت کم، اور بالکل اس کے آگے تو معاملہ اس سے بھی زیادہ۔ اور اس لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، ان شر الندامت ندامت یوم القیامہ، بے شک دنیا کی ذلت اور ندامت جو ہے یہ تو آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں، عارضی۔ اصل ندامت تو وہ ہے جی، اور انتہائی ذلیل کر دینے والی ندامت ہے، یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، جو آیت ہے کہ جب انسان کا چہرہ ہی سیاہ ہو جائے گا، خاشعت ابصارہم ترہقہم ذلہ، نظریں جھکی ہوں گی اور ذلت چھائی ہوگی اور ساری دنیا دیکھ رہی ہوگی۔ اس لیے انسان اس شرمندگی اور ذلت کو سامنے رکھتے ہوئے ایسے پہلوؤں سے اپنے آپ کو بچائے جس سے انسان کم از کم ان تمام مہالک سے اپنے آپ کو محفوظ کر لے۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاذ ابن جبل کو آخری وصیت کی تھی جی وہ کیا کی تھی، فرمایا احسن خلقك للناس جی، یا معاذ ابن جبل۔ معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہے، آپ مجھے ایسی وصیت کر دیں جو میرے لیے آخری وصیت ہو۔ فرمایا میں آپ کو ایک ہی وصیت کرتا ہوں، احسن خلقك للناس، تم اپنے اخلاق کو لوگوں کے لیے اچھا بنا لو، تمہیں ساری کے ساری خیر مل جائے گی۔ اور ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سبق دیا، فرمایا
واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن اتق الله حيث ما كنت. اے میرے صحابی تم خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو اللہ کے خوف کو دور نہ کرنا. سبحان اللہ. واتبیع السیئت الحسنة تمحوها اگر تم سے کوئی لغزش ہو جائے تو فوراً نیکی کر لینا یہ نیکی برائی کو مٹا دے. سبحان اللہ. وخالق الناس بخلق حسن اور لوگوں کے ساتھ تمہارا اخلاق اچھا ہونا چاہیے. یہاں یہ تین کلمات اس حدیث میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیارے الفاظ بولے ہیں. غور کیا جائے اتق اللہ حیث ما کنت اللہ سے ڈر جاؤ تم جہاں بھی ہو خلوت میں یا جلوت میں. ساتھ فرمایا تھوڑی سی گزارش آپ کی بات کٹ رہی ہے تھوڑا سا وقفے کا ٹائم ہو گیا ہے. ناظرین وقفے کے بعد محترم قاری صاحب کی بہت ہی خوبصورت بات جاری رہے گی آپ ہمارے ساتھ رہیے. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين قرآن حکیم اللہ رب العزت کا آخری اور مکمل کلام جو اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. اللہ رب العزت نے بارہا اہل ایمان کو مخاطب فرما کر اپنے کلام میں اہم ہدایات عطا فرمائی ہیں. ان ہدایات کا جاننا تمام اہل ایمان کے لیے انتہائی ضروری ہے. آئیے اس موضوع پر دیکھیے ہمارا پروگرام اللہ کا پیغام مومنوں کے نام صرف پیس ٹی وی اردو پر. سمجھیے کیا ہیں وہ احکامات ہم پر لازم ہے جن کا احترام. اللہ کا پیغام مومنوں کے نام ہر جمعرات رات 8:30 بجے اور دوبارہ دوپہر 1 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. احادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدگمانی سے بچتے رہو. بدگمانی اکثر تحقیق کے بعد جھوٹی ثابت ہوتی ہے اور کسی کے عیوب ڈھونڈنے کے پیچھے نہ پڑو. کسی کا عیب نہ ٹٹولو اور کسی کے بھاؤ پر بھاؤ نہ بڑھاؤ اور حسد نہ کرو بغض نہ رکھو. کسی کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کرو بلکہ سب اللہ کے بندے آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو. صحیح بخاری جلد نمبر 8 کتاب الادب باب نمبر 57 حدیث نمبر 6066. اللهم صل وسلم وبارك على حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا فہم سیدینا اور اس پر عمل ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں رحمتوں کے حصول کا ذریعہ ہے. اللهم صل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ایسا کامل اور متوازن اسوہ ہے جس سے زندگی کے ہر میدان میں ہمیں سکون راحتیں اور برکتیں عطا کرتا ہے. آئیے اس عظیم نعمت سے فیض حاصل کرنے کے لیے باقاعدگی سے ملاحظہ فرمائیں سیرت حبیب کبریا صرف پیس ٹی وی اردو پر. جانیے اس پاکیزہ زندگی کا ہر عمل جس نے ساری دنیا کو جینے کا مقصد عطا کیا. سیرت حبیب کبریا اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. بسم اللہ اولہ و آخرہ
محترم قاری صاحب، آپ وقفے سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری حدیث سنا رہے تھے، وہ دوبارہ سے ذرا. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اتق اللہ حیث ما کنت. جی جی، اللہ کے رسول کا فرمان ہے اللہ سے ڈر جاؤ جی جہاں بھی تم، جہاں کہیں بھی ہو. ساتھ کیا فرمایا؟ واتبع السیئه الحسنه تمحوها. یہ اس وقت تک تقوی نہیں تمہارے اندر آئے گا جب کسی بھی کمی کوتاہی کے بعد فوراً نیکی کے لیے تم دوڑو گے نہیں. صحیح بات. اور نیکی کی توفیق اور تقوی کی صلاحیت آپ کے اندر اس وقت تک پیدا نہیں ہوگی. وخالق الناس بخلق حسن، جب تمہارے اندر یہ صلاحیت نہ آ جائے کہ تم نے لوگوں کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آنا ہے. ماشاءاللہ، اخلاق ہوگا تو نیکی کے لیے رغبت پیدا ہوگی، نیکیاں جب ہوں گی تو تقوی پیدا ہو جائے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان سے ایک بات کہی جو آج بات پلے باندھنے والی ہے. جی. فرمایا اربع اذا کن فیک فلا علیک ما فاتک من الدنیا. میرے صحابی، اگر چار چیزیں تجھے اللہ عطا کر دیں، ساری دنیا لٹ جائے تو پھر بھی تیرے پاس سب کچھ ہے. ماشاءاللہ. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صرف چار چیزیں؟ وہ کون سی چار چیزیں ہیں؟ فرمایا صدق الحدیث، زبان کی سچائی. سچائی، سبحان اللہ. حفظ الامانہ، امانت کی پاسداری اور امانت کی حفاظت. وحسن خلیقہ، اچھا اخلاق. اچھا اخلاق. وعفت مطعم، حلال توشہ. سبحان اللہ. اگر اس حدیث پہ غور کیا جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمانیات کو اور اسلام کو اور آخرت کے تمام پہلوؤں کو اس میں جمع کر جمع کر دیا. ماشاءاللہ. اگر کسی کی زبان اچھی ہوگی، اخلاق ہے، سچ بول رہا، حفظ الامانہ، امانت کی پاسداری کر رہا ہے تو حرام سے بچ رہا ہے. جی، اور امانت کوئی کسی کے رکھوا ہوا پیسہ ہے وہ نہیں، پیسہ ہی نہیں ہے، اس کی پابندی ہے. سارا جسم ہمارا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی امانت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی حفاظت کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہمارا کوئی بھی کام، کوئی بھی فعل، کوئی اس جسم کا استعمال جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مرضی کے خلاف بالکل نہیں. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اذا ضيعت الامانه فانتظر الساعه. تو منصب اور عہدہ بھی، یہ بھی امانت ہے. بھی انسان امانت. کہیں بھی کام کر رہا ہے تو اپنے وقت کو امانت سمجھے، اپنی ذمہ داری کو امانت سمجھے. تو یہ جو ہے زبان کی سچائی اور امانت کی حفاظت. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کتنا خوبصورت ہے، فرمایا اکفلوا لی بست اکفر لکم بالجنہ. چھ چیزوں کی ضمانت تم مجھے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. ماشاءاللہ. اصدقوا اذا حدثتم، جب بات کرو تو سچ بولا، سچ بولنا. واوفوا اذا عاهدتم، جب تم وعدہ کرو تو پورا کیا کرو. اللہ اکبر. وادوا اذا اؤتمنتم، اگر امانت رکھی جائے تو امانت کو صحیح سے ادا کیا کرو، خیر نہ کیا کرو. وکفوا ایدیکم، اور اپنے ہاتھوں کو بھی تکلیف سے بچا کے رکھا کرو. وغضوا ابصارکم، اور اپنی نظروں کو جھکا کے رکھو. واحفظوا فروجکم، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کر لو. تدخلون جنت ربکم، تم اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. سبحان. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا کہ جو صدق اللسان، زبان کی سچائی، اور امانت کی حفاظت، وحسن خلیقہ، اور اخلاق اچھا اس کے پاس ہو جائے، وعفت مطعم، اور کھانا اس کو حلال میسر آ جائے، اللہ رب العزت نے پوری دنیا کی نعمتیں اس کے دامن میں جمع کر دی ہیں. ماشاءاللہ. یہی وجہ ہے کہ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب انہوں نے یہ گزارش کی تھی کہ ادعو اللہ ان یجعل لی مستجاب الدعوات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کیجیے کہ میں مستجاب الدعوات بن جاؤں، تو آپ نے دعا کی بجائے اس کو تلقین، علاج بتا دیا. کیا فرمایا؟ اطب مطعمک، دعا نے کی دوا بتا دیے. اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوات، تم اپنے کھانے کو حلال کر لو، جو بولو گے اللہ اس کو قبول فرما لیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یعنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے یہ پری کنڈیشن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائی، چاہتے ہو کہ تمہاری دعائیں قبول ہوں تو رزق حلال پر اکتفا. اور اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کو بہتر بنانے کے لیے دعائیں بتائی بھی ہیں، کہ جب آپ مرر کو دیکھتے ہیں تو فرمایا کہ اب یہ دعا کر سکتے ہیں، اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. اے اللہ، جس طرح تو نے میری خلقت کو اچھا بنایا ہے،
میرے اخلاق کو بھی اچھا بنا دے. سبحان. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دوسرا فرمان ہے, اللہم اغفر لی ذنوبی وخطایا کلہا, اے اللہ میرے سارے گناہوں اور خطاؤں کو معاف کر دے. وانعشنی واجبرنی, اے اللہ میری کمیوں اور کوتاہیوں کو اور میرے نقصان کو پورا فرما دے. واہدینی لصالح الاخلاق والاعمال فانہ لا یہدی لصالحہا ولا یصرف سیئہا الا انت, اے میرے مالک مجھے اچھے اخلاق اور اعمال کی توفیق عطا فرما دے اور برے اخلاق اور اعمال سے بچا دے, اور اچھے اخلاق کی توفیق دینا اور برے اخلاق سے بچانا اے اللہ وہ تیرا ہی کام دے. تیرے سوا کوئی نہیں. بلکہ زیاد ابن علاقہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک تیسری روایت بھی بیان کرتے ہیں. اچھا. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اخلاق کو بہتر بنانے کے لیے امت کو یہ سبق دیا کرتے تھے کہ یہ بھی دعا کرے, اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء والادواء, اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. مشن. کس چیز سے؟ منکرات الاخلاق. اللہ برے اخلاق سے مجھے بچا دے, برے اعمال سے مجھے بچا دے, اور بری خواہشات سے مجھے بچا دے, اور بری بیماریوں سے بچا دے. سبحان اللہ. اتنی جامع دعا ہے کہ انسان کے اخلاق بھی برے اس سے دور ہو گئے اور اعمال سے بھی وہ بچا لیا گیا. اور انسان تو انسان ہے, خواہشیں ہو سکتی ہیں اس کی پیدا, لیکن بری خواہشوں سے بھی مجھے بچا لے, اور بری بیماریاں جن بیماریوں میں پڑ کے انسان عبادت بھی کمزور ہو جاتا ہے, اور بس اوقات کچھ لوگ بیمار ہونے کی وجہ سے دین کو چھوڑ دیتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا کرنے سے اللہ رب العزت اس کی حفاظت فرما دیتے ہیں. ماشاءاللہ. یہ تو دعا اتنی جامع ہے کہ اس میں آج کے جتنے موذی امراض ہیں, کینسر ہے, اور کسی کو جناب دل کے امراض ہیں اور جگر کے امراض ہیں, ان سب سے بھی اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول کے سچی کلام ہے, اس سے بڑی صداقت دنیا میں ہے ہی نہیں. اس میں بلکہ آپ نے بہت ہی یہ خوبصورت دعائیں ہمارے سامنے رکھی, اور اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عبدیت بھی بہت نمایاں ہو کر سامنے آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس عاجزی کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے, اور کس یقین کے ساتھ کہ یہ سب کچھ کر سکتا ہے تو صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کر سکتا. لیکن اس حوالے سے ہمارے ہاں اگرچہ یہ ہماری اخلاقیات میں ہی اب دعا کی بات آ رہی تھی, عام طور پہ لوگوں کا زیادہ زور دعائیں پڑھنے پر ہے, دعائیں کرنے پر نہیں ہے. جی. تو یہ بھی ایک پہلو جو ہے کہ جہاں ہمیں اس سے استفادہ کیسے ہم صحیح. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی ایک آئے جن کا نام ہے شکل ابن حمید, اور وہ آ کے سوال کیا کر رہے ہیں, علمنی تعوذن اتعوذ بہ. اور اصل بات یہ تھی کہ صحابی نے پوچھا, کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایسی دعا اور تعوذ بتا دیجئے جس کو میں پڑھتا رہوں, شیطان سے بچنے کے تو آپ نے طریقے بتا دیے. آپ نے فرمایا کہ دنیا کو حقیقی نہیں سمجھنا, یہ عارضی زندگی ہے, یہ حیات مستعار ہے. ہاں. اس سے تو ہم نے دل نہیں لگایا, ہمارا تو آخرت پہ نظر ہے, لیکن ہم اپنی برائیوں سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ نفس کی برائیوں. نفس کی برائیوں سے, اور انسان بھول کا شکار ہو جائے. وما سمی الانسان الا لنسی, انسان کو انسان کہا اس لیے گیا ہے کہ یہ بھول جاتا. بھول جاتا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرط محبت میں ان کا ہاتھ پکڑ لیا. سبحان. تعلیم کا انداز دیکھیے, اور فرمایا میرے صحابی تم یہ کہہ دیا کہو, اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی, اے اللہ میری سماعت کی شر سے مجھے بچا, میرے کان حق بات سنے اور نیک بات سنے, دوسری بات سنے نا بجا. ومن شر عینی, عین اللہ میری بصارت کی شر سے مجھے محفوظ فرما. ومن شر لسانی, میری زبان کی شر سے محفوظ فرما, یہ بولے تو اچھا بولے, آنکھ دیکھے تو وہ دیکھے جو دیکھنا جائز ہے. ومن شر قلبی, اے اللہ میرے دل کی شر سے بچا, اس میں ارادے اور نیتیں تیری رضا کے لیے. ماشاءاللہ. یعنی تمام تخیلات جو ہیں, تفکرات جو ہیں, انسانوں کی سوچوں کے جو دھارے اور زاویے ہیں وہ بھی درست ہو گئے. وہ بھی درست ہے. وَمِن شَرِّ مَنِيِّ, اے اللہ قوت تو تُو نے دی ہے, اس کا میں صحیح استعمال کروں, مجھے قوت با کی شر سے محفوظ فرما. تو یہ جو اس وقت رویہ بنا ہے, لوگ کہتے ہیں یہ دعاؤں کی کتاب ہے, بلا شبہ وہ کتاب بڑی بابرکت ہے جب اس کے مطابق انسان اپنی زندگی کے زاویے درست کر لے. لیکن آپ ایک اچھا اور خوبصورت کھانا سامنے رکھ کے اس کے 20 فضائل بھی بیان کر دیں کہ بہت لذیذ ہے,
جب تک آپ چمچ لگائیں گے نہیں آپ کو لذت محسوس تو محسوس نہیں ہوگی. تو یہ دعائیں کرنے سے انسان میں تبدیلی آتی ہے نہ کہ ان کی خواہش کرنے سے. اللہ سے دعا یہ کرنی چاہیے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر نے بول دیا ہے اس سے بڑی حقیقت اللہ نے نازل نہیں کی. بے شک بے شک. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قسم استعمال کی ہے نا, اور قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. قسمیں اللہ نے استعمال کی, اور کیا فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر اپنی خواہش سے حرکت ہی نہیں کرتی. سبحان اللہ کے حکم کے تابع ہے. ان ہوا الا وحی یوحا, اللہ کی وحی ہوتی ہے, اللہ کی وحی ہوتی ہے تو یہ زبان حرکت میں آتی ہے. ناظرین کرام, یہاں یہ نقطہ بہت واضح ہو کر ہمارے سامنے آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اخلاق حسنہ کی تعلیم نہیں دی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنی شان عبدیت اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع اور اللہ سے اس کے لیے توفیق مانگنا اس کی تعلیم فرمائی, اس کے لیے بہت ہی قیمتی دعائیں تعلیم فرمائی ہیں. ناظرین کرام, آج کے پروگرام کا وقت تو ختم ہوا جاتا ہے لیکن انشاءاللہ اخلاق کے موضوع پر آئندہ نشست میں بھی بات جاری رہے گی. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.